अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आरज़ शुबर। आप लोग मुझे सुन रहे हैं क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के ऊपर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मुझे जान चाहिए कि एपिसोड नंबर 35। एपिसोड को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि आने वाली तमाम नई वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचे। और कमेंट्स भी कीजिए, लाइक भी कीजिए, हमें इसका बेसब्री से इंतज़ार होता है। तो चलते हैं एपिसोड की जानिब। मुझे जान चाहिए। जिब्रान बेटा, कैसी है मुस्कान? हौसला डॉक्टर के कमरे से बाहर निकलते जिब्रान को देखकर बोली, जो लबों को भींचे हुए कमरे की तरफ बढ़ गया। जिब्रान बेटा, मुझे बताओ क्या कहा है डॉक्टर ने? वो उसका बाजू थाम कर बोली, जिंदा बच गई है ताई, आपकी दुआएं कबूल नहीं हुई, वरना आपने उसे मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। उसकी मकनातीसी आंखों में सुर्ख टोने नुमाया होने लगी, जिसे देखकर उनका रंग बदला था। मैंने राहिल को यहाँ बुलवाया, आप उसके साथ वापस अस्पताल जाएं। और हाँ, मुस्कान के बारे में किसी को भी कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं, हत्ता कि सायमा को भी नहीं। उसने उन्हें तनबीह की, जिनके चेहरे का रंग बदलता देखकर उसने अपने लहजे की सख्ती को थोड़ा कम किया था। नहीं, मैं यही हूँ, मुस्कान के पास रहूँगी जिब्रान, मैं अस्पताल नहीं जाऊँगी। वो नीम चौई पर मुस्ता सी बोली, जिन्होंने आज गैरों के हाथों शिकस्त खाई थी। आप यहाँ रहकर मज़ीद मुस्कान की तरफ लोगों को तवज्जो दिलवाएंगी कि वो अस्पताल में क्यों है। इससे प्लीज़ ताई मज़ीद इस सिचुएशन को कॉम्प्लिकेटेड मत बनाएं। आप अस्पताल जाएं ताया के पास, कोई पूछे तो कह दीजिएगा वो दादों के पास है, बाकी मैं खुद देख लूँगा। वो सामने से आते राहिल को देखकर खामोश हुआ था, जो जिब्रान की बोलती निगाहों के आगे सर खम कर दी। एक नज़र मुस्कान को देखकर राहिल के साथ अस्पताल से बाहर निकला। मोइस बड़ाइच, आज जितना तुमने मुस्कान को रुलाया है ना, उससे कई गुना ज़्यादा तुम्हें मैं तकलीफ दूंगा, ये मेरा तुमसे वादा है। वो सफ़ेद मार्बल पर मजबूत कदम जमाता वो कमरे में दाखिल हुआ, जहाँ वह कंबल ओढ़े बेखबर दवाइयों के ज़ेर असर सो रही थी। चेहरे पर उंगलियों के निशान, फटे हुए होंठ उसके गम और गुस्से की शिद्दत को मज़ीद बढ़ा रहे थे। वो बेबस हुआ उसे ऐसी हालत में देखकर उल्टे कदमों वापस हुआ था। अजलान और अना जब सबकी जानिब वापस आए तो वहाँ उनके लिए एक नया सरप्राइज तैयार खड़ा था। ओलिवर घुटनों के बल बैठा जूलिया को प्रपोज करा था, जिसके चेहरे से फूटती मुस्कुराहट उसकी सच्ची खुशी का ऐलान कर रही थी। आना तेजी से तराना के नज़दीक हुई, जिसने उसे देखकर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। यार, ये क्या सीन है? आना तराना का हाथ अपनी गिरफ्त में लिए जोश से बोली, अपने ओलिवर भाई ने जूली को शादी के लिए प्रपोज किया है। तराना शोर के बायस उसके कान के नज़दीक हुई चिल्लाकर बोली, जो खुशी के मारे तराना के साथ मिलकर बोलने लगी। से यस जूली, तराना ऊंची आवाज़ से बोली। जूली के तमाम दोस्त से यस के नारे लगाने लगी। वो ओलिवर के अचानक प्रपोज करने पर मुंह को हाथों से ढांपे रो रही थी। उसने नीचे झुककर उसके सामने अपना हाथ किया था। याहू! तराना और अना जूलिया के साथ साथ आंसू बहाती हुई हंसने लगी। इस धूप छाँव से मंजर को असलान हैदर के बगौर देखा था, जो उसकी मोहब्बत, उसकी ज़िंदगी, उसका सब कुछ थी, जो वहाँ धड़ल्ले से पूरे तन तराक के साथ उसके दिल की मस्तक पर बरजमान हो गई थी। फिर रात गए तक उस खुशी में पार्टी चलती रही, जिसे सब ने मिलकर भरपूर तरीके से यादगार बनाया। अगली सुबह सब ने जजीरे में घूमने के लिए एलसी ट्रैक को चुना, जो उन्हें जजीरे की चोटी तक ले जाता था। तराना और आना रास्ते से गुजरते लकड़ी के बने घरों को देखकर उनकी तारीफ किए बना न रह सकी, जो जन्नत के इस टुकड़े पर बादलों के दरमियान मौजूद था। अना, ये सूफी बांदरी मुझे कुछ पुरस्कार सी लगती है, जाने क्यों मुझे उसको देखकर ठीक इंट्यूशंस नहीं आती। तराना खजूर की दरख्त पर अपने फाइलर से नाम लिखते हुए बोली, मुझे क्या मालूम वो कैसी लगती है कैसी नहीं, मैं कौन सा घूरती रहती हूँ। यही मैं कहना चाहती हूँ कि जब भी मेरी नज़र घूम के उस पर आती है तो ये सिर्फ तुझे घूरने के सिवाय किसी को नहीं देखती। पता नहीं क्यों ये इतनी हासिद है। छोड़ो तारो, हम क्यों अपना मूड स्पॉइल कर रहे हैं, चलो आगे चलें। वो दोनों तेज़ी से सबके साथ साथ उस मकाम तक पहुँच गए जहाँ से पूरे जजीरे का मंजर उन्होंने अपने कैमरे में कैद किया। तभी अजलान हैदर, जो काफ़ी देर से उन दोनों की सरगर्मियों को देख रहा था, उनके नज़दीक हुआ। कब्ज़ा माफिया, क्या थोड़ी देर के लिए मेरी बीवी मुझे मिल सकते हैं? गंभीर भारी लबो लहजे में किए गए सवाल पर अना ने अपनी घनेरी पलकें ऊपर उठाई। कब्ज़ा माफिया? यू मीन टू से मैंने आपकी बीवी पर कब्ज़ा जमाया हुआ? ऑफ कोर्स। घनी मूंछों तले अनाबी लबों पर खिलती दिल फरीब मुस्कुराहट को यकटुक देखे गए, जो किसी रियासत का शहजादा लगता था। जी ज़रूर, अब अपनी बीवी के साथ अब नीचे उतरने का रास्ता एंजॉय करें, तब तक मैं भी कोई कंपनी ज्वाइन करती हूँ। तराना मुस्कुरा और उछालते हुए आगे की सिम बढ़ गई। उस वक्त अजलान हैदर के दिल में एक अजीब सा एहसास जगा था। भूरी आंखों में एक खास सी चमक थी, जो उसके दिल और दिमाग पर धीरे से अपना कब्जा जमा चुकी थी।
وہ مضبوط قدم جماتا وہ اس کے نزدیک ہوا، جو گھبرائی شرمائی سی، جھجکتی سمٹتی سی ہلچل کرتی خود کی دھڑکنوں کو قابو کرنے کی کوشش کری تھی۔ وہ اس کے نرم گرم ہاتھ کو اپنی گرفت میں لیے ایک الگ سمت میں چلنے لگا۔ اذلان، وہ لوگ سب اس طرف جا رہے ہیں۔ انا ترانہ کو فرزام کے ساتھ ٹریک پر چلتا دیکھ کر بولی، جو لاپرواہی سے کالی جینس اور بھوری جیکٹ میں اسے لیے چلا جا رہا تھا۔ اذلان، وہ اسے چھو کر بولی۔ جی جانے اذلان۔ انا بھی لبوں پر دلکش مسکراہٹ کھیل رہی تھی جو اس کے انداز پر جھیم سی گئی۔ اوکے، آج صبح سے جو تم نے مجھے نو لفٹ کا بورڈ دکھایا ہوا تھا، اس کی یہ چھوٹی سی پنشمنٹ ہے۔ مطلب مت پوچھو کرو زندگی۔ اس کی بھوری آنکھوں میں انا کا عکس پر استحقاق سے جلملا رہا تھا، جس کی بولتی نگاہوں سے اس کے چہرے کی رنگت میں گلال کھلنے لگا۔ ہم نیچے جا رہے ہیں، مگر ایک الگ ٹریک سے، تاکہ ہماری پرائیویسی میں کوئی ٹانگ نہ رہے۔ مگر اذلان، یہ تو سارا راستہ سناٹے والا، اگر کوئی چور ڈاکو آ گیا تو کچھ نہیں۔ لیکن اذلان، اذلان حیدر نے اس کی شنگریفی گلابی لبوں پر اپنی انگشت شہادت رکھ دی۔ وہ 2 قدم آگے بڑھا اور اس کے نازک شانوں پر اپنی مضبوط ہتھیلیاں رکھ دیں۔ انا، اپنی ہر فکریں مجھ پر چھوڑ دو، میں ہوں نا۔ تم صرف ان لمحوں کو محسوس کرو جو ہمارے درمیان کچھ پلوں کے لیے ٹھہرے۔ انا نے اپنی بھوجل گھنیری پلکوں کو بمشکل اٹھایا تھا۔ چلو آؤ۔ وہ ایک بار پھر اس کا گداز بازو اپنی گرفت میں لیے چلنے لگا، جو پھر 10 منٹ بعد منمنائی۔ اذلان، ہم کھو جائیں گے۔ اطراف میں جھاڑیاں اور اونچے نیچے درختوں کو دیکھ کر پریشان ہوئی۔ اس کی نسبت وہ اطمینان اور سکون سے کھڑا اسے بغور دیکھ رہا تھا۔ میں نہیں کھونے دوں گا اپنی جان کو۔ اذلان حیدر نے ڈر و خوف کے باعث اپنی مضبوط بازو کا حصار اس کے گرد کھینچ دیا۔ انا کے چہرے پر گھبراہٹ نے جیسے احاطہ کر لی۔ اس کا دل پسلیاں توڑ کر باہر آنے کے لیے چلنے لگا۔ کچھ دیر کی مسافت کے بعد وہ تیر کے بنے نشانوں کو دیکھتا ہوا اسے اس سمت لے گیا۔ یہ دیکھو نا، اذلان حیدر اسے کھجور کے ایک درخت کے نزدیک لے آیا، جس کے گرد سفید رنگ کے عجیب سے پھول کھلے تھے۔ یہ کیا اذلان؟ اور اس کی کتنی پیاری خوشبو ہے۔ وہ پھولوں کو سونگھتی ہوئی حیرت زدہ سی پلتی تھی۔ یہ کوئن آف نائٹ ہے، دنیا کا سب سے ایکسپینسو پھول، جسے کدوپل کہتے ہیں۔ اس کی اندوہناک زندگی چند گھنٹوں کے لیے ہوتی ہے اور صبح ہوتے ہی مر جاتا ہے۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ کر ایک کدوپل انا کے آگے یہ مسکرا رہا تھا۔ کیوں؟ اتنا پیارا پھول ہے یہ۔ وہ اذلان کے ہاتھوں سے پھول تھام کر اسے اپنے لبوں سے چومتے ہوئے بولی، جو رو دینے کو تھی۔ کیا یار، میں تمہیں اتنی دور صرف یہ انوکھا پھول دکھانے لگا، تم افسردہ ہو کر بیٹھ گئی۔ افسردہ نہیں ہوں میں، اس کی مختصر سی خوشیوں پر پریشان ہوں، جو چند لمحوں کے لیے کیوں ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے ہمیں وہ چند لمحے لگتے ہوں، مگر کچھ لوگ ان چند لمحوں میں بھی پوری زندگی جی لیتے ہیں۔ وہ اذلان حیدر کی ذومعنی بات سمجھ کر مسکرائی تھی۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہینڈز اپ۔ اذلان کے عقب سے بھاری مردانہ آواز گونجی۔ اسے ہوش آ گیا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے اپنی آنکھیں بامشکل کھولنے لگی۔ ذہن کی اسکرین پر اس وقت گزرا واقعہ چلنے لگا، جسے یاد کر کے آنکھوں سے بھل بھل آنسو بہنے لگے۔ کچھ دیر دل کو ہلکا کرنے کے بعد وہ گھومتے سر کو تھامے اٹھ بیٹھی، جو بیڈ گراؤنڈ سے کمر ٹکائے کچھ دیر تک غائب دماغی سے بیٹھی رہی۔ جیسی حواس بحال ہوئے، وہ حیرت زدہ سی اس کمرہ نما محل کو دیکھنے لگی، جہاں کی ہر ایک چیز اپنی مثال آپ تھی۔ میں کہاں ہوں؟ مجھے کون لایا یہاں؟ وہ گھومتے سر کے ساتھ آنکھیں موندے بیٹھی رہی، پورے جسم میں درد سے ٹیسے اٹھ رہی تھی۔ تبھی جبران ادریس سرمئی رنگ کے کاٹن کی شلوار قمیض میں بھورے رنگ کی شال چوڑے شانے پر اڑے اپنی خوابگاہ میں داخل ہوا، جہاں جہازی سائز بیڈ پر وہ بیڈ گراؤنڈ سے سر ٹکائے آنکھیں موندے گرم سیال بہانے میں مصروف تھی۔ جبران ادریس نے اسے بغور دیکھا، جو ایک دن میں مرجھا سی گئی تھی۔ اسی پل وہ ہرنی آنکھیں باں ہوئی تھی، چہرہ فک رنگ ہوا تھا، پلکیں لرز کر اپنے بہتے آنسو پر بند باندھنے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی۔ خوف و گھبراہٹ نے جیسے اس کے چاند چہرے کا احاطہ کر لیا۔ جبران مضبوط قدم دبے اس کارپیٹ پہ دھرتا اس کے نزدیک کھڑا ہوا تھا۔ کیسی طبیعت ہے؟ سنجیدہ لب و لہجے میں کہتا وہ وہیں بیڈ پر اس کے نزدیک ٹک گیا۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اس کی ایک ایک نقش کو حفظ کر لینا چاہتا ہو۔ میں نے تم سے کچھ پوچھا مسکان؟ عادت سے مجبور جبران کے لہجے میں تھوڑی سی سختی در آئی، جیسے مسکان کسی اور ہی رنگ میں لے گئی۔ جبران، میں نے کچھ نہیں کیا، وہ جھوٹ بولتا ہے، میں بالکل پاک ہوں۔ آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر موتیوں کی طرح اس کے ہاتھوں پر بکھر رہے تھے۔ وہ بخار کی شدت سے کپکپا رہی تھی۔
जो अदम एतमाद का शिकार थी। जिब्रान इदरीस उसे बहुत इनमाक से सुन रहा था। झुककर उस नाजुक पैकर की मखरूकती कलाई अपनी हथेली में कैद की उसे अपने हिसार में लिया। श्श, मैं सच बोल रही हूँ, प्लीज़ मेरी बात पर यकीन करें। वह जिब्रान के मुतवक्का रवैये से डरी सहमी बेतहाशा रो रही थी। उसका जिस्म हिचकियों की जिद में था। वो उसकी कमीज़ मुट्ठियों में जकड़े अपनी पेशानी उसके सीने से टिकाए खौफ ज़दा सी थी। वो तड़प कर उसे अपनी मजबूत बाजुओं में भींचकर तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाने लगा। मुस्कान, मुझे तुम पर खुद से भी ज़्यादा भरोसा है। उस खबीस इंसान को उसकी की सज़ा ज़रूर मिलेगी, तुम बस खामोश हो जाओ। वो सही मानों में भौंच खाकर रह गया था। दिल उसका चेहरा देखकर धड़कना भूल गया था, जो खौफ के बाइस बिल्कुल सफ़ेद पड़ चुका था। पन लरसती पलकियाँ आंसू से तर चेहरा उसे बेकरार कर गया। मुस्कान, मैंने क्या कहा है, खामोश हो जाओ, वरना मैं सुसान को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। नरमी उसके लहजे से मनकूत थी। उसे मुईज़ वड़ाइश पर इतना गुस्सा आ रहा था कि उसका बस नहीं चल रहा था, बस के टुकड़े टुकड़े करके कुत्तों को डाल दिए। जिब्रान, अम्मी। जिब्रान इदरीस ने उसकी शंगरफी लबों पर अपनी शहादत की उंगली रख दी। तुम सब कुछ भूल जाओ, उस खबीस को मैं खुद देख लूँगा, तुम बिल्कुल भी नहीं रोगी। उसके आंसू साफ करता हुआ नर्म लहजे में बोला, जो बिना किसी मज़ाहमत के पहली बार खुद को जिब्रान इदरीस के हिसार में महफूज तरीन समझ रही थी। अब जल्दी से उठो, फ्रेश हो, मैं तुम्हारे पास रखी को भेज जाऊँ। वो तुम्हें जो कहेगी वो शराफत से कर लेना, मैं जब तक एक ज़रूरी काम निपटा कर आ रहा हूँ। वह संजीदा अंदाज में बोलता हुआ उसे अपने हिसार से आज़ाद किए बगैर उसे देखने लगा। मुस्कान, मेरी बात मानोगी ना? उसने अपनी लरसती पलकें उठाई थी। जी, गुड गर्ल। उसे खुद में समाकर उसकी रोशन पेशानी पर अपनी मोहब्बत की महर जब्त करता कमरे से बाहर निकल गया। तुम्हें सुनाई नहीं देता? हैंड्स अप। अपने पीछे से आती मर्दाना आवाज़ सुनकर अज़लान अभी जगह पर इस्तेदा रहा, जबकि अनास की आवाज़ सुनकर खौफज़दा हो गई। बड़े ही कोई ढीठ किस्म के इंसान हो तुम, कहा था ना अभी थोड़ा अकेले में वक्त गुजारने दो। अज़लान हैदर पीछे की सिम पलटा था, जहाँ फरजाम और तराना खड़े अना की हालत देखकर कहके लगा रहे थे, हे मत तंग करो मेरी बीवी को। वो अना का लटका मुंह देखकर उनको घिरकने लगा, जो किसी भी वक्त रो देने को तैयार थी। आहा, तुम अकेले अकेले यहाँ पहुँच गए, हम वहाँ सड़ते रहते। मैंने जब तराना को बताया कि यहाँ पर एक नायाब किस्म का फूल खिलता है, तो बस तुम्हें तो मालूम है ये मिस चैटरबॉक्स में ज़बरदस्ती अपने साथ ले आई। फरजाम चेहरे पर शरीर से मुस्कुराहट लिए बोला, जैसे तराना अपनी शूले गलती आंखों से भस्म कर देने के मूड में थी। मुझे अच्छे से मालूम है तेरे अलावा ऐसे नादिर ख्यालात किसी और के जहन में नहीं आ सकते। अज़लान अना और तराना की सिम पलटा था, जो फूलों के ऊपर तबसरा करी थी। नहीं छोड़ेगी ये जान मेरी उसी की। मैं क्या करूँ ऐसे कि चुड़ैल इस टापू पर गर्क हो जाए। सूफिया हसद प्रिय निगाहों से उन्हें देखती हुई उसके साथ उनके पीछे हो ली, जो मज़ीद वहाँ आधा घंटा गुजार कर नीचे अपने लॉज की जानिब आ गए। अगली सुबह जूलिया की सालगिरह के लिए उसने लाल रंग की मैक्सी पर काले रंग की शॉल ओढ़ी। वो बालों का मैसी से जुड़ा बनाए कान में आवेज़ें पहनने लगी। तुम तैयार नहीं हो अभी तक? तराना अपनी सफ़ेद मैक्सी संभाली कमरे में दाखिल हुई, जो आज अपनी भरपूर तैयारी से बहुत प्यारी लग रही थी। बस हो गया, ज्वेलरी पहन लो। वो मसरूफ़ से अंदाज में अपनी नाजुक कलाई में घड़ी पहनते हुए बोली, जो मेकअप के नाम पर सिर्फ आंखों में भर भर कर सुरमा डाले और लबों पर हल्का सा ग्लॉस लगाए तैयार करती। आना यार, कुछ तो ख्याल करो। उस सूफी चुड़ैल को देखो, अज़लान भाई उसके महरम भी नहीं, फिर भी मेकअप की दुकान बनी उनके आगे पीछे घूमती रहती है। और तुम देखो, अपने महरम के लिए भी तैयार नहीं होती, ऐसा लग रहा है जैसे मैयत पर जा रही हो। मुझे अपना हक जताने का कोई शौक़ नहीं था, किसी को ज़बरदस्ती अपनी कैद में रखने की बेकाल नहीं। अगर वो मेरा है तो मुझे सादगी में भी पसंद करेगा। उसने बहुत गहरे लहजे में उससे कहा, जिसे तराना ने नज़र उठाकर देखा। तुम ठीक कहती हो ना, मेरी दोस्त तो चांद का टुकड़ा है उस सूफ़ी के सामने, बस वो थोड़ी सी मॉड शॉट है, पर मैं फिर भी तुम्हारा मेकअप करूँगी क्योंकि तुम्हें उसकी शदीद ज़रूरत है। तराना उसका मजाक उड़ाने के अंदाज में बोलती हुई उसे ज़बरदस्ती कुर्सी पर बिठाकर उसका मेकअप करने लगी, जो ज़्यादा से ज़्यादा की गिरदान करती हुई उसे रोकती लगी।
پھر دونوں کچھ ہی دیر میں نیچے جہاں کئی ستائشی نظریں ان کی طرف اٹھی۔ وہیں اذلان حیدر اسے دیکھ کر مبہوت رہ گیا، جو لال رنگ کی میکسی پہنے ولی سے شام کا حصہ لگ رہی تھی۔ وہ اور اس کے اس روپ کی دلکشی نے اس کے گزشتہ ہر رخ کو مات دے دی تھی۔ اسے دیکھنے کے نماک میں وہ پل کے چپکاتا بھی بھول گیا۔ اس کی وارفتہ نگاہوں کی نرم گرم سی آنچ نے انا کو گلنار کر دیا۔ اس کے رخسار اس کے لباس کے رنگ سے ہم آہنگ ہوئے اسے مزید خوبصورت کر گئے۔ کچھ دیر میں جولیا نے اولیور کے ساتھ مل کر اپنی سالگرہ کا کیک کاٹا، جسے اس نے بھرپور پیار بھرے انداز میں سیلیبریٹ کیا۔ آج صبح سے ہی موسم ابر آلود تھا۔ بادلوں کی گھن گرج نے ماحول کو کہیں خوبصورت تو کہیں خوفناک بنایا ہوا تھا۔ موسم کی خرابی کے باعث بارش وقفے وقفے سے برس رہی تھی۔ جو آنے والے وقت میں کیا طوفان آنے والی تھی کوئی بھی نہیں جانتا تھا۔ سفید رنگ کے گزیبو میں جولیا اور اولیور ایڈ شیرن کے گانے پر ایک دوسرے میں کھونے لگے، جنہیں دیکھ کر اور بھی کپلز ڈانس اسٹیج کی طرف بڑھنے لگے۔ جن کی بڑھتی ہوئی حرکتوں کو دیکھ کر آنا اور ترانہ گزیبو سے باہر نکل آئے۔ او یہاں تو ماحول بہت گرم ہے نا، ہم چھوٹی بچیاں اس طرف چلتی ہیں۔ اسے اونچی بنی ٹھہران کی جانب چلنے کو کہنے لگی، جہاں ان کے گروپ کے تقریباً سبھی لوگ کھڑے ہو کر پروفیشنل فوٹوگرافر سے یادگار تصویریں کھنچوا رہے تھے۔ میں نہیں جا رہی، پاگل ہو؟ پہلے ہی تم دونوں نے مجھے اپنی جیسی میکسی پہنا دی ہے، اوپر سے میں اس بارش میں ان پتھروں پہ چڑھوں؟ نو وے۔ انا اپنی میکسی سنبھالتے ہوئے پیچھے کی جانب رکھی کرسیوں کی سمت بڑھی۔ انا یار، پھوار برس رہی ہے، بارش تھوڑی نہ ہو رہی ہے۔ وہ دیکھو تو کتنی تھرلنگ جگہ پر سب تصویریں کھنچا رہے ہیں۔ کیا دیکھو تارو، ذرا سا بھی کسی کا ہاتھ لگے بندہ پانی میں بہہ جائے، میں تو کبھی نہ جاؤں۔ وہ دیکھو کتنی تیز اور اونچی اونچی سمندر کی لہریں ان پتھروں سے ٹکرا رہی ہیں، اور وہ دیکھو محترمہ، اس بورڈ کو آپ اس تھرل کے چکر میں ڈوبنے کا پورا ارادہ رکھتی ہے۔ اس پر کیا لکھا ہے؟ آج موسم کی خرابی کے باعث سمندر کی لہریں اتنی بلند رہیں گی تو تیرنے سے اجتناب برتیں۔ انا نے انہیں دیکھ کر ہی جھرجھری سی لی۔ انا، اگر تمہیں مجھ سے تھوڑا سا بھی پیار ہے نا تو شرافت سے آ جاؤ، ہم کل سے پانی میں جا رہی ہیں، اور ویسے بھی کیمرہ مین پکچرز میں یہی سین تو کیپچر کرے گا کہ آگے ہم پیچھے طوفانی لہریں۔ پلیز انا، جاؤ نا، میں تمہارے بنا نہیں جاؤں گی۔ اس کے محبت سے چور لہجے پر وہ نثار ہو گئی، جو اسے منانے کے لیے کیسی مسکینوں جیسی شکلیں بنا رہی تھی۔ اچھا میری ماں، چلو، اگر مجھے کچھ ہوا نا تو میرے قتل کا الزام تمہارے سر ہوگا، کیونکہ مجھے تیرنا نہیں آتا۔ انا ترانہ کے ساتھ اونچے نیچے پتھروں پر مضبوطی سے قدم جماتی ہوئی اپنے گروپ کی جانب آ گئی، جہاں اذلان حیدر والہانہ انداز میں اس کی طرف بڑھا تھا، مگر اس کے پہنچنے سے پہلے ہی بہانے سے گرتی صوفی نے اسے ایک جھٹکا دیا تھا، جس سے وہ سمندر کی تیز لہروں میں سمائی تھی۔ انا، ترانہ کی دل سوز چیخ پر سبھی اس سے متوجہ ہوئے تھے، مگر اذلان حیدر نے بنا کسی کی جانب دیکھے سمندر کے گہرے پانی میں چھلانگ لگا دی۔ تیز بہتی لہروں کے شور میں اذلان حیدر کے لیے انا کا لباس کسی لائف لائن سے کم نہ تھا۔ وہ تیز بہاؤ کے باوجود بہترین تیراکی کر رہا تھا۔ کچھ ہی دور سے انا تیرنے کی کوشش میں ہلکان ہوتی نظر آ گئی، مگر جتنے میں اذلان اس تک پہنچتا، سمندر کی بھپری ہوئی لہریں اسے نئے سرے سے اس سے دور کر دیتی۔ اذلان ایک بار پھر تیزی سے تیرتے ہوئے انا کے نزدیک جانے کی کوشش شروع کرنے لگا، جو موجوں کے رحم و کرم پر ان کے ساتھ بہتی چلی جا رہی تھی۔ انا کو اس وقت ایسی محسوس ہو رہا تھا جیسے اب موت اس کے بہت نزدیک آ گئی ہو۔ شاید وہ اب دوبارہ کسی اپنے کو کبھی دیکھ نہیں پائے گی۔ مسلسل پانی کی ٹھپیروں سے نبر آزما ہوتی وہ اپنی ڈھال ہو چکی تھی، اس میں ہمت نہ ہونے کے برابر رہ گئی تھی۔ وہ نکہت زدہ سی آنکھیں بن کے اللہ کو شدت سے یاد کرنے لگی۔ پلیز فرزام، یہاں ایمرجنسی نمبر پر فون کرو، وہ لوگ انہیں ڈھونڈ نکالیں گے۔ ترانہ روتی سسکتی فرزام سے بولی۔ میں نے کر دیا ہے ترانہ، مگر وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ موسم کی خرابی کے باعث آپریشن شروع کرنے میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ وہ سنجیدہ لہجے میں بولا۔ کیوں نہیں جائیں گے؟ موسم کو کیا ہوا ہے؟ وہ روتی بلکتی اس کا گریبان تھامے چلائی۔ ترانہ، وہ دیکھو وہاں بورڈ پر لگا ہوا ہے کہ آج سمندر کی لہریں اتنے فٹ اونچی رہیں گی تو تیرنے سے پرہیز کریں۔ اوپر سے بارش دیکھو کتنی تیزی سے برس رہی ہے۔ فرزام نے اس کی توجہ بورڈ کی سمت دلوائی۔
تو ہم کیا کریں؟ انہیں ایسے چھوڑ دیں؟ وہ ہچکیوں کے درمیان اٹک اٹک کر بولی، نہیں ترانہ، بارش کی وجہ سے ہیلی نہیں اٹھ سکتا، مگر انہیں لائف گارڈ والے ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑے، انشاءاللہ وہ دونوں ٹھیک ہوں گے۔ فرزام اسے تسلی بھرے انداز میں بولا جو وہیں پتھر پر بیٹھ کر رونے لگی۔ اذلان کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس نے اگر پہنچنے میں تھوڑی سی بھی دیر کر دی تو اس کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا، وہ خالی ہاتھ رہ جائے۔ مسلسل ٹھنڈے پانی میں تیراکی کرتے ہوئے اس کے پاؤں شل ہو گئے تھے، مگر وہ اپنی نظریں ایک لمحے کے لیے بھی اس لال رنگ سے دور ہونے نہیں دیتا تھا۔ وہ جلد سے جلد اندھیرا بڑھنے سے پہلے آنا تک پہنچ جانا چاہتا تھا، مگر تیز برستی بارش میں سمندر کی ٹھاٹھے مارتی لہریں اسے آسانی سے اس کی زندگی تک پہنچنے نہیں دے رہی تھی۔ وہ تکان دینے والی سمندر کی لہروں کو چیرتے ہوئے اس تک پہنچ گیا تھا جو پانی کے بہاؤ میں خود کو چھوڑ چکی تھی۔ اذلان نے پوری قوت سے ناک اپنے ساتھ بھیج لی۔ وہ ایک ہاتھ سے اسے اپنے حصار میں لیا، خود کو کچھ دیر کے لیے ان بے رحم موجوں کے سہارے چھوڑ چکا تھا۔ اس اعصاب شکن طوفان سے گزرتے ہوئے اسے ملکج اندھیرے میں ایک ٹاپو سا نظر آیا، مگر تیز برستی بارش کے باعث وہ ٹھیک سے دیکھ نہیں پا رہا تھا۔